بھائی افطار کا وقت ہو چکا ہے سب حضرات دعا پڑھ لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم اللهم انی انی لک سنت وبک آمنت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلیک توکلت وعلی رزقک وعلی رزقک افطرت افطرت فتقبل منی تقبل منی بسم الله بسم الله وعلى وعلى بركة الله بركة الله خانة دي رسالة بہادر بھائی بازو آ جا سب گزارش ہے سب بازو آ جائیے جو کوئی حضرات پیچھے بیٹھے ہوئے سب سار کو دیکھن دے اور سار سب کو دیکھن دے بہادر بھائی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم اندر کی نمسکار آلو جمشید بھائی سامنے آ جائیے مرحبا اهلا وسهلا
بہت سارے نوجوان باہر ہی کھڑے ہیں، برائے مہربانی اندر آ جائیں. جو بڑے لوگ بزرگ حضرات بھی جو ہیں لائن میں کھڑے ہوئے ہیں، ان سے بھی درخواست ہے کہ بھائی وہ بھی اندر آ جائے. ہمارے خدمت کے ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں جو بزرگ لوگ بڑے لوگ کھڑے ہوئے ہیں ان کو بھی اندر بلا لیں برائے مہربانی. شہناز بھیا، خدمت کے ساتھ یہاں ذرا نظر رکھے بھائی آزو بازو، اپنے بھائیوں کو بلا لیں پیار محبت سے اندر. بھائی افطاری کا وقت ہونے آ رہا ہے، جو حضرات باہر ہیں برائے مہربانی آ جاؤ اندر آ جاؤ. بھائی آ جاؤ بھائی اور بھی ساتھ ہیں، پورے باہر نظر آتے ہیں، پورے اندر آ جاؤ برائے مہربانی. میں تمام مسلم نوجوان اندر آ جائیں.